अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गौसिया चैनल के नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना वादा पूरा कर दिया है कि रौला पार्क का आपको विज़िट करवाएंगे। आना तो हमने जल्दी था, लेकिन बस नींद ने ऐसा गलबा पैदा किया कि हमारे दोस्त पहले पहुंच गए और हम बहुत लेट आए। इसके लिए दोस्तों से भी माजरत। और पार्क में हम दाखिल हो चुके हैं। दाखिले की हमने वीडियो नहीं बनाई, वो नहीं बना सके क्योंकि अंदर जाके याद आया कि सबसे पहले तो पार्क में दाखिल होने की वीडियो बनानी चाहिए थी। ये रौला पार्क में हम बैठे हुए हैं, हमारे साथ अब्दुल कदीर भाई हैं और ये हारून भाई हैं जो अपने चैनल के लिए व्लॉग की शूटिंग कर रहे हैं। नाश्ता कर रहे हैं। इन सब दोस्तों ने नाश्ता कर लिया है। हमने तो उनसे पूछा था कि आपने नाश्ता किया है कि नहीं किया, तो अब्दुल कदीर भाई ने किया। हम काफ़ी देर से आए हुए हैं तो हमने नाश्ता कर लिया है। तो ये देखिए, पराठा है, चाय, अंडा है और हमारा नाश्ता है और हम हैं। तो नाश्ता करते हैं और नाश्ते के बाद फिर आपको पूरे इस पार्क का विज़िट करवाएंगे। इस पार्क में जब दाखिल होते हैं ना, पहले तो ये होता था कि नकद 2 दिरहम लेते थे, लेकिन अब जब हम आए तो उन्होंने नकद नहीं लिया बल्कि क्रेडिट कार्ड के ज़रिए उन्होंने उस 2 दिरहम को काटा है और हमें टिकट दिया है। तो हमारे दोनों दोस्तों के पास माशाल्लाह ये बहुत अमीर दोस्त हैं इन दोस्तों के पास क्रेडिट कार्ड एक नहीं कई मौजूद हैं। तो इनके क्रेडिट कार्ड के ज़रिए हमने टिकट लिया है। तो इंशाल्लाह नाश्ता करने के बाद आपको पार्क का सारा व्यू दिखाते हैं, विज़िट करवाएंगे। एक वक्त वो था कि इस पार्क में लोग बिल्कुल फ्री आते थे, दोनों तरफ जंगला नहीं होता था, चारों तरफ ये जंगला है। अब मेन गेट लगे हुए हैं, 2 गेट हैं, लेकिन एक गेट बिल्कुल मुकफ़ल है, बंद है, दूसरा है। और जहाँ से लोग दाखिल होते हैं सिर्फ वो गेट आने जाने के लिए खुला है। एक वक्त वो था कि जो पुराने यहाँ रहने वाले ना, वो बताते हैं कि यहाँ फेस्टिवल लगा करता था हर हफ्ते में, मुख्तलिफ शॉप होती थी, लोग खेल कूद में मसरूफ़ रहते थे। लेकिन अब यहाँ की हुकूमत ने इसको कारोबार का ज़रिया बनाया है। फैमिली आती हैं ख़ुसूसन सेकंड टाइम, और अब तो यहाँ का वेदर यानी मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, तो लोग पहले वक्त में दूसरे वक्त में भरपूर अपने बच्चों के साथ आते हैं। क्योंकि यहाँ लोग जो अपने फ़्लैटों में और अपने रूम में रहते हैं वो मुक़य्यद है, सेन नहीं होते, सारा दिन बंद रहते हैं और तलाश करते हैं खुली जगह। तो ये रौला पार्क शारजा UAE में एक ऐसी जगह है जो बहुत वसी एरिया है, जहाँ लोग आकर अपना दुख सुख एक दूसरे को बांटते हैं, इंजॉय करते हैं, खेलते हैं। मिलते हैं हम नाश्ते के बाद इंशाअल्लाह ताला। नाश्ता कर लिया है तो ये पार्क का मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ, क्योंकि अभी तो तकरीबन जो टाइम हुआ है ना वो 10 बजे के करीब होगा, यानी UAE के 10 बजे के करीब होगा और पाकिस्तान में 1 घंटे का फ़र्क है। पाकिस्तान 1 घंटा आगे। ये देखिए, इन्होंने पार्क में कचरा डालने के लिए ना ये डस्टबिन रखे हुए हैं। अगर कोई सिगरेट पिएगा तो वो यहाँ खड़े होके पिएगा और जो सिगरेट का गुल लेना वो इसमें डालेगा, कचरा जो होगा वो इसके अंदर डालेगा। लेकिन हमारे मुल्क में क्या होता है, पार्क की रखवाली करने वाले भी पार्कों का बेड़ा गर्क कर रहे हैं और वहाँ जो लोग आते हैं वो भी सफाई का ख्याल नहीं रखते। तो यहाँ सफाई का आप देख सकते हैं कि सफाई का कितना ख्याल रखा गया है। चलने वाले रास्ते किस कदर साफ़ सुथरे हैं, जहाँ पौधे लगे हुए हैं यानी घास लगे हुए हैं, दरख्त लगे हुए हैं, छाँव घनी है, दरख्तों के नीचे लोग बैठते हैं, तो उसका कितना ख्याल रखा गया है। और गेट पर बाकायदा सिक्योरिटी है। पार्क में रश नहीं होता, लेकिन यहाँ असूल के मुताबिक, तरीक़े के मुताबिक चला जाता है। गेट पर मैंने बल्दिया वालों को भी देखा है, गेट पर मैंने सिक्योरिटी वाले को देखा है, टिकट के अंदर टिकट रूम में टिकट वाले को देखा है, और जगह जगह कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सफाई करते रहते, परिंदों को उड़ाते रहते हैं। अगर किसी नासमझ विज़िटर ने कोई कचरा फेंका हो, उसको उठाकर वो फ़ौरन कचरा दान में
डालते हैं। और मेरे पीछे आप ये जो सीढ़ियाँ देख रहे हैं, ये हम ऊपर चढ़ेंगे ना तो उसके बाद आपको ऊपर का व्यू दिखाते हैं कि ऊपर फुहारे चल रहे हैं। ये अब हम सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते ऊपर जा रहे हैं। याद रखिए जब भी बुलंदी पर जाए ना, अल्लाह पाक का ज़िक्र अल्लाह अकबर ज़रूर करें। तो ये हम थोड़ा सा ऊपर आए और ये आप देख सकते हैं, ये खूबसूरत व्यू है, फुहारे चल रहे हैं। सेकंड टाइम आए ना तो मौसम में कुछ ना कुछ नरमी होती है, लेकिन फिर भी यूएई में मौसम कुछ ना कुछ नरम हो रहा है। तो लेकिन हमारा जो काम का सिलसिला ऐसा है कि जुमे को हमें फ़र्स्ट टाइम छुट्टी होती है, तो सेकंड टाइम फिर हमें दफ्तर में जाना पड़ता है, हमारा काम का सिलसिला शुरू हो जाता है। टूरिस्ट के लिए वाशरूम बनाए गए हैं, लेडीज़ जेंट्स अलहदा, तो कोई दिक्कत नहीं है। लोग अगर यहाँ पर सुबह 8 से रात 10 बजे तक भी ठहरें तो वाशरूम की कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ़ ये जगह ऐसी है जहाँ सफाई नहीं है, दरवाज़ों के सेंसर ख़राब हैं। ऐसे दरवाज़े जब इनके सामने आया जाए दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाता है, लेकिन इस दरवाज़ों के सेंसर ख़राब है। यहाँ बाकायदा सेंट्रल एसी लगाए गए हैं, लेकिन वो बंद है क्योंकि यहाँ आने जाने का निज़ाम नहीं है, बिल्कुल सफाई नहीं है इस जगह। ये वाहिद जगह पूरे पार्क में जहाँ पर सफाई का कोई सिलसिला नहीं है। मोहतरम, यहाँ पार्क में मुख्तलिफ़ जगहों पर फासलों में ये बैठने के लिए, यानी जो टूरिस्ट आते हैं उनके बैठने के लिए बेंच लगाए गए हैं। यकीन करें इनको साफ़ किया जाता है। यहाँ जो काम करने वाले लोग हैं ना, इसे बाकायदा साफ़ करते हैं और लोग यहाँ आकर बैठते हैं। ये व्यू देखें, ये पार्क के सेंटर में तो नहीं, इब्तदा में ये खूबसूरत मीनार बनाया गया है और यहाँ फुहारे लगाए गए हैं। यहाँ भी फुहारों का एक सिलसिला है, लेकिन अभी तो 2 फुहारे चल रहे हैं। अगर सारे चले ना तो बहुत खूबसूरत व्यू आए। अब हम दूसरी तरफ से सीढ़ियों से उतरेंगे। जब भी नीचे की तरफ जाए ना तो सुबहान अल्लाह, ये भी अल्लाह का ज़िक्र है। याद रखिए जब हम अल्लाह पाक को एक दफ़ा याद करते ना, अल्लाह पाक हमें 70 दफ़ा याद करता है। तो ये हमारे पीछे देखें, ये साइड से वो उन फुहारों का व्यू है। तो अभी हम सीढ़ियों के ज़रिए नीचे उतरने लगे हैं। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। मैं ये बताता चलूँ कि इस पार्क का विज़िट का वादा मैंने अपने कई वीडियो में किया है, लेकिन मसरूफियत की वजह से अंदर नहीं जाया जा सका। तो आज हमने एक दिन पहले तयन कर लिया था, हमारे हारून भाई जो डेरा इस्माइल खां से हैं और अब्दुल कदीर भाई जो एबटाबाद से हैं, कि हम पार्क में जाएंगे। मैं यहाँ तकरीबन दरमियान में पहुँच चुका हूँ। ये मैं आपको घूम के पार्क का व्यू दिखाता हूँ। ये देखें बच्चों के झूले, इनको भी बाकायदा साफ़ किया जाता है। जब कोरोना शुरू हुआ था तो इस पार्क में कई महीने तक दाखिला बंद था, और जब इन्होंने खोला तो फिर भी इन झूलों पर आने की इजाज़त नहीं थी। इनको बाकायदा किसी न किसी तरीके बंद किया गया था, बच्चों को खेलने की इजाज़त नहीं थी। इससे भी बाकायदा साफ़ किया जाता है। मैं ये जो बार बार सफाई का कह रहा हूँ ना, खुदारा जो हमारे मुल्क में रहने वाले लोग हैं वो सिर्फ तनख्वाही ना लिया करें, बल्कि जो आप आवाम के सर्वेंट हैं, आप सिविल सर्वेंट हैं ना, पब्लिक सर्वेंट, तो उस कमाई को हलाल भी किया करें काम करके। यहाँ ये सुनने में आया है कि बहुत ये खित्ता गर्मी वाला खित्ता है, सर्दी भी इसकी बर्दाश्त वाली है, गर्मी बर्दाश्त वाली नहीं है। यहाँ जो घास है वो सख्त तरीन गर्मियों में भी जलता नहीं है। इसकी वजह यह है कि इस घास को पानी दिया जाता है बाकायदगी के साथ। जब ये बगीचा बनाते हैं सबसे पहले अंडरग्राउंड पानी की सप्लाई का सिस्टम लगाते हैं, जिसके ज़रिए ये चाहें तो 24 घंटे भी घास को पानी दे सकते हैं। तो खुदारा अपने मुल्क पर एहसान करें। हमारा मुल्क पाकिस्तान कुदरत की तरफ से एक तोहफ़ा है, और उसके ख़जाने को हलाल और हलाली बनकर ख़र्च करें। वो ख़जाना उस गरीब आवाम ने जमा किया हुआ है
جن کے پاس غربت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ درختوں کی آپ لائنیں دیکھ رہے ہیں، پھیلے ہوئے درخت، ان کے نیچے بینچیں باقاعدہ۔ پارک کے دوسری سائڈ پر بس سٹینڈ ہے، لوکل بس سٹینڈ، جہاں سے شارجہ کے مختلف علاقوں میں اور عجمان جو ریاست ہے UAE کی، وہاں بسیں جاتی ہیں۔ اور اس کا جو جنرل بس سٹینڈ ہے الجبیل، ایک دفعہ ہم نے اس کو ویڈیو میں دکھایا تھا، وہ دوسری طرف وہ علاقہ ہے جہاں پر شارجہ کا پہلا پرانا ایئرپورٹ ہوا کرتا تھا۔ یہ دیکھیں میں درخت کی چھاؤں میں کھڑا ہوں، پرانے درخت ہیں، اور درخت کے نیچے آتے ہی ٹھنڈک کا احساس ہوا ہے، ہوا چل رہی ہے۔ لیکن جب بندہ، آپ نے دیکھا ہوگا دیہاتوں میں بھی جو لوگ تھکے ہارے ہوتے ہیں، وہ جب درختوں کے نیچے چارپائی ڈال کر دوپہر میں سوتے ہیں تو ان کو ایسے نیند آتی ہے جیسے ایک زمانے کا امیر آدمی VIP روم میں سویا ہوا ہے۔ تو یہاں درخت کے نیچے آیا ہوں، ٹھنڈک کا احساس محسوس ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بینچ درختوں کے نیچے چھاؤں میں لوگوں کو بیٹھنے کے لیے مہیا کیے گئے، صاف ستھرے ہیں۔ یہ ہمارے ہارون بھائی ہیں، عبدالقدیر بھائی ہیں، چائے پی رہے ہیں، پانی پی رہے ہیں، ان کو پیاس لگ گئی جناب، چائے کی طلب ہو گئی ہے۔ مولانا صاحب تو ناشتہ کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارے ہارون بھائی ہیں، یہ بھی ولاگ بنانے آئے تھے، لیکن ان کے موبائل کی جو بیٹری ہے نا وہ ڈیڈ ہو چکی ہے، یعنی آف ہو گئی۔ انہوں نے شاید خیال نہیں رکھا۔ اب سوزوکی کی بیٹری۔ اور ناظرین محترم، یہ جو سامنے والی بلڈنگ ہے نا، یہ ہماری سابقہ بلڈنگ ہے۔ UAE میں جتنا عرصہ رہا ہوں، یعنی تقریباً 6 سال، اور 6 سال میں کچھ 1-2 دن ایسے ہوں گے کہ میں اس بلڈنگ میں نہیں رہا۔ ایک ہی روم میں ہم 4تھ فلور پر آ کرتے تھے، وہاں سے ہم نے کئی دفعہ آپ کو اس پارک کا ویو دکھایا، بہت خوبصورت ویو ہے۔ تو یہ میں اشارہ کر رہا ہوں آپ کو، یہ بلڈنگ ہماری سابقہ رہنے والی بلڈنگ۔ اب ہم نے، کیونکہ ہمارے دوست دبئی میں چلے گئے، تو ہم نے بلڈنگ میں جو اپنی رہائش ہے وہ بھی چینج کر دی ہے۔ یہ پارک کا درمیانی پیدل راستہ ہے۔ پارک میں چاروں طرف راستہ ہے جہاں لوگ واک بھی کرتے ہیں صبح کو، شام کو۔ یہ جو ہے نا، یہ پارک کا درمیانی پیدل جو راستہ ہے نا، بچے آتے ہیں وہ جو اپنی چھوٹی چھوٹی گاڑیاں لے کر، سائیکل لے کر انجوائے کرتے ہیں، فیملیاں آتی ہیں۔ جہاں یہ لان بنے ہوئے ہیں، یہاں فیملیاں بیٹھ کر، خصوصاً چھٹی کے دن، کیونکہ شارجہ میں فرائیڈے ہاف ڈے ہے اور سیٹرڈے اور سنڈے فل ڈے یعنی ہالیڈے ہے، تو یہاں لوگ آ کر، فیملیاں آ کر بیٹھ کر پرسکون ہو کر کھانا کھاتی ہیں، اور پرسکون ماحول ہوتا ہے، صفائی والا ماحول ہوتا ہے۔ ڈسٹ بن رکھے ہوئے ہیں جہاں پر لوگ کھا پی کر جو کچرا ہے اس میں پھینکتے ہیں۔ میں یہ بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں، خدارا نہ تو ہماری عوام کو شعور ہے، نہ وہاں پر کام کرنے والوں کو شعور ہے، نہ اویئرنیس دینے والوں کو شعور ہے۔ میرے پیچھے آپ ایک دیکھ رہے ہیں، اسے مینار بولیں گے، سیمنٹ بولیں گے، درمیان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ درخت کا ڈیزائن بنا ہوا ہے۔ ہم نے یہاں لوگوں سے سنا ہے کہ عمارات کو بنانے والے جو بزرگ تھے نا، وہ اسی جگہ بیٹھ کر انہوں نے عمارات کے اتحاد کی بات کی تھی۔ اب یہ بات کہاں تک درست ہے یہ تاریخ دان جانتے ہیں، یہ سنی سنائی بات ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی اس مینار کے پاس بھی لے جاتے ہیں، وہاں سے آپ کو پارک کا ویو دکھاتے ہیں۔ آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں، یہ ایک مزدور اس تالاب میں جہاں فوارے چلتے ہیں، شام کو اکثر چلتے ہیں یا تھوڑی دیر بعد چلنا شروع ہو جائیں گے، اس کے مختلف ڈیزائن ہوتے ہیں، ویو ہوتے ہیں، اس کو صاف کر رہا ہے۔ مزدوری کتنا مشکل کام ہے، لیکن جب بندہ پردیس میں آتا ہے، اپنا کم اور اپنے گھر والوں کا زیادہ سوچتا ہے۔ جو لوگ سوئمنگ پول میں نہاتے ہیں ان کے لیے بھی ایک درس ہے۔ ہمارے ایک ثنا خان تھے کراچی کے، وہ سوئمنگ پول میں نہانے کے لیے گئے تھے، گھر میں بھی پانی ہوتا ہے، کبھی کبھی شوق اٹھتا ہے۔ تو جب ان کی موت پر ریسرچ کی گئی نا، تو پتہ چلا کہ سوئمنگ پول میں ایسا کوئی بیکٹیریا، کوئی جراثیم، کوئی کیڑا تھا جو ان کے ناک کے ذریعے ان کے دماغ تک پہنچا، ان کے سارے دماغ کو اس نے ڈیڈ کر دیا۔ تو یہاں صفائی کی جا رہی ہے، یعنی پارک
کہ اس ویو کو، اس پانی کو، اس تالاب کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے صاف کیا جا رہا ہے کہ کوئی کچرا نظر نہ آئے، بالکل پانی ایسا نظر آئے کہ جیسا اسے نظر آنا چاہیے۔ سیڑھیوں کے ذریعے ہم اس درخت کے پاس پہنچیں گے جس درخت کے بارے میں ابھی ہم نے آپ کو بتایا کہ ہم نے سنا ہے کہ امارات کو امارات بنانے کے لیے، اس کو UAE بنانے کے لیے اس جگہ پر بیٹھ کر بڑوں نے سوچا تھا۔ یہ دیکھیں درخت کی شیپ اسی طرح ہے، لیکن اس بات میں حقیقت ہے یا نہیں ہے یہ ہمیں نہیں پتہ۔ اب میں بلندی پر ہوں، میں آپ کو پارک کی ایک سائڈ، یہ ہم سینٹر میں پہنچے ہیں، سینٹر سے تھوڑا سا آگے میں آپ کو ویو دکھا رہا ہوں۔ عمارتوں کا بھی ویو آپ کو نظر آ رہا ہے، پارک کا بھی ویو نظر آ رہا ہے آپ کو۔ ادھر بھی کافی تعداد میں فوارے ہیں، دیکھیں پانی کس قدر صاف شفاف ہے۔ نیچے اتریں گے ہم، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ۔ یہاں آپ اگر آپ درختوں اور پودوں پھلوں کی حالت دیکھیں گے نا، آپ کہیں گے کہ یہ ابھی تک سرسبز و شاداب ہیں، اس لیے کہ ان کو خیال رکھنے والے سرسبز و شاداب ہیں، خیال رکھا جاتا ہے پوری ایمانداری کے ساتھ۔ اب ہم پارک کے سینٹر سے تھوڑا سا آگے بڑھے ہیں، یعنی جہاں پر پارک کی ایک طرف سے دوسری حد ختم ہوگی وہاں تک پہنچیں گے، اور پھر واپسی ہوگی، اور واپسی پر ہم پھر، کیونکہ آج جمعۃ المبارک بھی ہے، جمعہ کی تیاری تو ہم نے کر لی ہے، مسجد میں جانا ہے، مسجد میں پہلے جائیں گے تو جگہ صحیح ملے گی، تو پہلے ہی جانا چاہیے اذان سے پہلے۔ تو یہ دیکھیں پارک کا سینٹر کے بعد یہ پارک شارجہ رولا UAE میں یہ موجود ہے پارک۔ اس کی ٹائمنگ صبح 8 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک، 10 بجے بالکل آف ہو جاتا ہے، اس کی لائٹیں بھی بند کر دی جاتی پورے 10 بجے۔ پھر ہم سیڑھیاں چڑھیں گے، اسی طرح کا چبوترا ہے بالکل جس طرح کا آپ نے داخل ہونے والے راستے کے کچھ دیر کے بعد دیکھا ہے۔ یہاں بھی وہی ماحول، وہی لائٹیں، وہی بیٹھنے کے لیے یہ دیکھیں بینچ رکھے ہوئے ہیں، صاف ستھرے بینچ ہیں، ٹورسٹ کے آنے سے پہلے صاف ستھرا کر دیا جاتا ہے، لوگ بیٹھتے ہیں۔ یہ پارک کا اینڈ ہے، یعنی سامنے آپ دیکھ رہے ہیں آنے جانے کے لیے ٹریفک ہے، اور یہ میں آپ کو پارک کا ویو دکھا رہا ہوں۔ یہ فوارے ہیں، کیا خوبصورت منظر ہے۔ اس طرح بھی وہی ڈیزائننگ کی انہوں نے، لیکن فوارے اس طرف بھی دو ہی چل رہے ہیں۔ سائڈ سے ویو دکھا رہا ہوں سسٹم کا۔ پھر پارک کا مکمل اینڈ سے جو ویو ہے نا وہ دیکھیں۔ پھر اسی طرح ہم سیڑھیوں کے نیچے نیچے اتریں گے، وہ مجھے بار بار زبان پہ سیڑھیوں کے ذریعے نیچے اتریں گے، سبحان اللہ کا گرد کرتے ہوئے۔ یہ بھی بالکل پیدل چلنے والوں کے لیے راستہ ہے، پیدل ہی یہاں لوگ ہوتے ہیں، واک کرتے ہیں، اور اس کے چاروں طرف بھی پارک کے ایک راستہ بنایا گیا ہے جس پر لوگ صبح و شام واک کرتے ہیں، اور واک کرنی چاہیے۔ ہمارے پاس تو وقت نہیں ہوتا واک کرنے کا۔ ایک انسان کو دن میں تقریباً 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹہ 30 منٹ پیدل چلنا چاہیے، اس کے بڑے فوائد ہیں۔ یہ بھی لان ہے جہاں لوگ اس گھاس کو کاٹا گیا، جس طرح کارپٹ بنایا گیا لوگوں کے بیٹھنے کے لیے، صاف ستھرا ماحول دیا گیا ہے۔ یہ دیکھیں ہمارے ہارون بھائی اپنی بچپن کی یاد تازہ کرنے کے لیے جھولے پہ بیٹھ گئے، سلائیڈ ہیں بچوں کے لیے، اور یہاں جو فرش ہے نا جس جگہ پر میں کھڑا ہوں یہ ایسا بنایا گیا ہے کہ اگر کوئی گرے اللہ نہ کرے تو اس بچے کو چوٹ نہ لگے۔ اکثر پارکوں میں تو یہاں یہ دیکھا رمل ڈالی گئی ہے، مٹی ریت، وہ نرم ہوتی ہے، چوٹ لگنے کا خطرہ نہیں ہوتا۔ ٹورسٹ کے لیے واش روم بنائے گئے ہیں، لیڈیز جینٹس علیحدہ، تو
کوئی دقت نہیں ہے. لوگ اگر یہاں پر صبح 8 سے رات 10 بجے تک بھی ٹھہریں تو واش روم کی کوئی دقت نہیں ہے. صرف یہ جگہ ایسی ہے جہاں صفائی نہیں ہے. دروازوں کے سینسر خراب ہیں. ایسے دروازے جب ان کے سامنے آیا جائے دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے، لیکن اس دروازوں کے سینسر خراب ہیں. یہاں باقاعدہ سینٹرل اے سی لگائے گئے ہیں لیکن وہ بند ہیں کیونکہ یہاں آنے جانے کا نظام نہیں ہے. بالکل صفائی نہیں ہے اس جگہ. یہ واحد جگہ ہے پورے پارک میں جہاں پر صفائی کا کوئی سلسلہ نہیں ہے. اپنی ویڈیو کو مکمل کرتے ہیں. پارک کی لمبائی کی طرح ولاگ بھی لمبا ہو گیا ہمارا. ہمیں ولاگ بنانا نہیں آتا، ایڈیٹنگ کرنا نہیں آتی، مسالے دار چیزیں اپنے منہ سے بولنا نہیں آتی، کیونکہ ہم اپنا منہ ان مسالے دار چیزوں سے جو معاشرہ سننا چاہتا ہے پلید نہیں کرنا چاہتے. ہماری ویڈیو ایسی ہوتی ہے کہ فیملی دیکھ سکتی ہے اگر دیکھنا چاہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ معاشرہ اس طرف چل پڑا ہے جس طرف ان کو آخرت کا کوئی خیال نہیں ہے. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ہماری ویڈیو میں ایک پیغام ہے کہ ہم مرکز غوثیہ بنا رہے ہیں، مسجد بنا رہے ہیں، مدرسہ بنا رہے ہیں. یہ چینل بھی اسے ڈونیٹ ہے. اگر دنیاوی طور پر کوئی فائدہ ہوا تو اس کا جتنا بھی فائدہ ہوگا اس مرکز کے لیے ہوگا. پاکستان میں صوبہ پنجاب، پھول نگر، بھائی پھیرو ضلع قصور میں جدہ ٹاؤن میں مرکز غوثیہ کی تعمیر شروع ہے. میرا واٹس اپ نمبر 00971 55127921. اس پر رابطہ کریں. اس کے لیے آپ کا تعاون چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.